Ali, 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 Jonam. Ali, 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 Jonam. Ali, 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 Jonam. رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب يحزرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى ولعنه الدائمه الباقيه على اعدائهم اجمعين من الان الى قيام يوم الدين اما بعد فقد قال الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كونوا قوامين للشهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون عزیزان محترم, آج کی شب ولادت مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب اور اس کے ساتھ جو دوسری مناسبت ہے امام محمد تقی علیہ الصلاۃ والسلام دونوں کی تبریک و تہنیت آپ سب کی خدمت میں عرض کرتے ہیں اور ہم سب کی طرف سے تمام علماء مراجع ولی فقیہ بالخصوص وقت کے امام کی خدمت میں تبریک و تہنیت عرض کرتے ہیں. چونکہ دو مناسبتیں ہیں لہذا دونوں کے بارے میں شروع میں کچھ بیسک چیزیں. سب سے پہلے وہ نویں امام کی مناسبت سے کہ آپ کا نام محمد اور آپ کے والد امام علی رضا علیہ الصلاۃ والسلام دس رجب المرجب 195 ہجری کو آپ کی ولادت ہوئی اور 29 ذی قعدہ 220 ہجری کو آپ کی شہادت ہوئی. آپ کی والدہ جناب سبیکہ کی جن کو امام رضا علیہ السلام خیزران اور ریحانہ کے نام سے یاد کرتے تھے. آپ کی کنیت ابو جعفر ثانی اور آپ کے القاب میں قانع مرتضیٰ نجیب, لیکن اس سب سے زیادہ جو مشہور ہے وہ تقی اور جواد. بہرحال چونکہ ان کی مناسبت سے ہے یہ پروگرام لہذا حد اقل ایک قول آپ کی خدمت میں عرض کریں. امام فرماتے ہیں کہ الثقۃ باللہ ثمن لکل غال و سلم الی کل آل. اللہ پر اعتماد, حالانکہ سب سے زیادہ ہم کو اللہ پہ ہی اعتماد ہونا چاہیے, لیکن کئی موقعوں پہ ایسا لگتا ہے کہ شاید دوسروں پہ اعتماد زیادہ ہوتا ہے. یہ ایک اللہ کی معرفت اور توحید کا مسئلہ ہے. وہ عملی جب مراحل ہیں جب اس میں گزرتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شاید اللہ پہ بھروسہ کم ہے اور دوسروں پہ زیادہ ہے, اور یہ ایک طرح کا شرک ہے. اللہ پہ اعتماد یا اللہ پہ بھروسہ, یہ ہر بیش بہا قیمتی چیز کی قیمت اور ہر بلندی کے لیے سیڑھی ہے. انسان بلندی پہ جانا چاہتا ہے, کمال پہ جانا چاہتا ہے, تو ظاہر سی بات ہے کمال پہ یوں ڈائریکٹ تو نہیں پہنچ جائے گا, کچھ تو سیڑھی یا آج کل لفٹ کچھ تو چاہیے ہوگی اس کو. یہ جو ذریعہ ہے ہمارے اور کمال کے بیچ میں, یہ اللہ پہ بھروسہ ہے. اگر اس ذریعے کو اپنا لیں گے تو کمال تک پہنچ جائیں گے. اس کو ہٹ کے, اس سے ہٹ کے ہم کو اگر کوئی چیز ملتی ہو ہمیں لگتا ہے کہ یہ کمال ہے, تو یہ ہماری غلط فہمی تو ہو سکتی ہے, کمال نہیں ہو سکتا. کیونکہ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم اپنی خواہشات کو پاتے ہیں تو سمجھتے ہیں کمال تک پہنچ گئے. خواہشات کا پانا اور ہے اور کمال تک پہنچنا اور ہے. آئیے اس کے بعد خود مولا کائنات سے متعلق گفتگو کی جائے. قرآن مجید کی ایک آیت شریفہ ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کی, سورہ
مائدہ کی 8 نمبر کی آیت شریفہ ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، اے ایمان والوں، صاحبان ایمان، اللہ کے لیے قیام کرنے والے اور انصاف کے ساتھ گواہی دینے والے بنو۔ یہ ڈائریکٹ حکم ہے تمام صاحبان ایمان کے لیے کہ اللہ کے لیے قیام کرنے والے بنو اور عدالت کے ساتھ، انصاف کے ساتھ گواہی دینے والے بنو۔ اور خبردار، کسی قوم کی عداوت تمہیں اس بات پہ، کسی قوم سے اگر دشمنی ہے، کچھ رنجش ہے کسی سے، تو تم کو اس بات پہ آمادہ نہ کرے کہ تم اس عداوت کی وجہ سے انصاف کو چھوڑ دو۔ پھر اس کے آگے انصاف کرو کہ یہی تقوی سے سب سے نزدیک ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ کے تقوی کو اختیار کرو، اللہ تمہارے اعمال سے بخوبی باخبر ہے۔ مولا کائنات کی اس شب ولادت کے عنوان سے اس آیت شریفہ کے ذن میں مولا کی سیرت کے صفات میں سے ایک صفت عدالت پہ ہم گفتگو کرنا چاہتے ہیں کہ مولا کائنات کی سیرت میں عدالت محوری تھی۔ عدالت محوری کی عدالت تو سمجھتے ہیں ہمارے خیال سے سبھی، عدالت یعنی جسٹس، فیصلہ۔ ہمارے یہاں جسٹس فیصلہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ کورٹ سے مخصوص ہے، باقی ہمارا کام وہ نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، اگرچہ کورٹ میں بھی بعض اوقات یا اکثر اوقات نہیں مل پاتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ عدالت ایک ایسی چیز ہے کہ جس کا تعلق انسان کی زندگی کے ہر لمحے سے، ہر جگہ انسان کو، اور عدالت کے مقابلے میں ہے ظلم، یعنی اگر کہیں ہم نے عدالت نہیں کیا تو آٹومیٹک ظلم ہوگا۔ ظالم کے لیے ظاہر سی بات ہے کہ یوں بھی وقت کم ہوتا ہے، 30 یا 40 منٹ، اور اس میں سے بھی نچڑا ہوا، گھٹا ہوا وقت۔ عدالت کو سمجھانے کے لیے ضروری یہ تھا کہ ہم خود ظلم کے بارے میں تھوڑی سی تفصیل بتاتے، لیکن وقت اتنا نہیں کہ خود عدالت کی تفصیل ہم پیش کر سکیں۔ عدالت ظلم کے لیے قرآن نے بڑی مذمت کی ہے، روایات میں بہت مذمت ہوئی ہے، ظالمین کے لیے لعنت اللہ نے کیا کیا ہے۔ تو اگر انسان عدالت نہیں کر رہا ہے تو وہ پھر ظالم بن گیا۔ ظالم کی کیٹیگری کے لیے جو بھی مذمت ہے، جو بھی مسائل ہیں، مشکلات ہیں، وہ اس میں شریک ہوگا اس اعتبار سے کہ وہ کس نوعیت کا ظلم ہے۔ عدالت اور ظلم کا سب سے زیادہ تعلق خود انسان کے اپنے نفس سے ہے کہ ہم اپنے متعلق، ہر گنہگار اپنے نفس پہ ظلم کرتا ہے، ہر گنہگار۔ اگر ہم جھوٹ بولے خدا نخواستہ تو ہم نے اپنے نفس پہ ظلم کیا، غیبت کی تو اپنے نفس پہ ظلم کیا۔ عدالت، عدالت محوری، محوری یعنی کیا مطلب کہ عدالت وہ مرکزی نقطہ ہے کہ ہماری پوری زندگی اور ساری ایکٹیویٹیز اس کے آس پاس ہے، اس کو چھوڑنے نہ پائے۔ ہم عدالت کو اپنا محور، اپنا سینٹر، اپنا مرکز مان لیں اور کسی بھی موقع پہ اس کو نہ چھوڑیں۔ مولا کائنات کی زندگی میں عدالت محوری تھی، چاہے وہ آپ کی حکومت سے پہلے کی زندگی ہو، چاہے حکومت کے زمانے کی زندگی ہو، چاہے رسول کے حیات والی زندگی ہو، چاہے رسول کے بعد والی زندگی ہو، ہر موقع پہ۔ اس حد تک مولا کائنات عدالت سے کام لیتے تھے کہ بہت مشہور جملہ ہے، ہم نے بھی یہاں سے پہلے عرض کیا ہے کہ جارج جرداق کا یہ کہنا ہے، وہ جو عیسائی کی جنہوں نے مولا کائنات پہ کتاب لکھی ہے 5 جلدوں میں، صدائے عدالت انسانی، اس میں اس بات کو بہت ہائی لائٹ کرتے ہیں، اور بہت مشہور وہ یہ جملہ کہ امام علی علیہ السلام کو محراب میں شدت عدل کی وجہ سے قتل کیا گیا۔ آج مولا کی شب ولادت ہے، اگر محفل کے عنوان سے صرف واہ واہ، ٹھیک ہے فضائل اچھی چیز ہیں، جاننا چاہیے، لیکن فضائل بیان ہی اسی لیے ہوتے ہیں کہ وہ سیرت تک پہنچا۔ سیرت کے پوائنٹس اگر نہیں پہنچے، علی کے سامنے عدالت کی اتنی اہمیت تھی کہ جان چلی جائے کوئی بات نہیں، عدالت کا دامن نہیں چھوٹنا چاہیے۔ یہ علی والوں کے لیے پیغام ہے کہ ہم کو امام علی پسند ہیں، امام علی اپنے راستے کے ساتھ پسند ہیں، یہ خالی نام کے ساتھ اور واہ واہی کے لیے پسند ہے؟ پسند علی اور راستہ کسی اور کا، یہ نہیں ہو سکتا۔
آج تو بڑے بڑے مسائل کھڑے ہو رہے ہیں امام علی کے نام پہ، بڑی بڑی مشکلات پیدا ہو رہی ہیں، ایجاد ہو رہی ہیں امام علی کے نام پہ۔ مولا کائنات کی زندگی میں عدالت کا بہت اہم رول تھا، اس لیے کہ مولا کائنات بغیر عدالت کے، چونکہ ظاہر سی بات ہے کہ عدالت، تقویٰ، پھر اس کے بعد وہ دوسرے مراحل ہیں، کہ ان سارے مراحل کو طے کر کے مولا کائنات انہی راستوں سے اللہ تک پہنچے اور جو رضا الہی آپ نے حاصل کی ہے۔ عدالت کے لیے علم شرط ہے، جس انسان کو معلوم ہی نہیں کہ کیا منع ہے وہ کیسے اپنے آپ کو روکے گا، علم ضروری ہے۔ عدالت کے لیے علم شرط ہے، بغیر علم کے عدالت نہیں۔ مثلا عدالت کیسے؟ انسان کی ذاتی زندگی عدالت، بچوں کے ساتھ انصاف کرے، حتیٰ بچوں کے بیچ میں نا انصافی نہ کرے، اپنی فیملی، اپنی وائف کے ساتھ انصاف کرے، اس کے ساتھ نا انصافی نہیں ہونی چاہیے، پڑوسیوں کے ساتھ انصاف، ملنے جلنے والوں کے ساتھ انصاف، دوسری قوموں کے ساتھ انصاف۔ مولا کائنات کا عدل، ابھی کسی نے اشعار میں اس بات کو پیش کیا کہ قاتل کو دودھ پلانا یا شربت پلانا آسان نہیں، لیکن یہ سیرت ہم کو علی کے دروازے سے ملتی ہے۔ اور پھر چوتھے امام علی بن الحسین علیہ الصلاۃ والسلام، وہ مشہور واقعہ کہ جب وہ قاتلین میں سے آیا تو امام نے اس کی مہمان نوازی کی، آیہ شریفہ یہی کہہ رہی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ کسی قوم سے دشمنی کی بنیاد پہ تم عدالت کے دامن کو چھوڑ دو۔ ہوتا نا کبھی کسی سے ناراض ہو گئے، ہے یہ روایت میں ہے کہ جب دنیا خوش ہوتی ہے کسی سے تو دوسروں کے کمالات بھی اس کو دے دیتی ہے، جب کسی سے ناراض ہوتی ہے تو اس کے کمالات بھی چھین لیتی ہے۔ جب ہم کسی سے ناراض ہوتے ہیں تو پھر جس چیز میں ناراض ہوئے وہ تو اپنی جگہ پہ، پھر دوسرے بھی تہمات، الزام، سب کچھ نہیں ہوتے، ایک دم ایسا ہی ہے بس۔ خوب جس پہلو اور جس پوائنٹ میں ناراض ہوئے ہیں اسی میں رہے، لیکن باقی دوسری چیزوں میں حق بیانی سے کام نہیں۔ اس سے جس کے متعلق گفتگو کی اس کا کوئی نقصان نہیں ہوا، تبصرہ کرنے والے کا نقصان ہوا، کیونکہ یہ گنہگار ہوا، یہ گنہگار ہوا۔ مولا کائنات کی سیرت میں ہر اعتبار سے عدالت کے پہلو پائے جاتے تھے، جسٹس کے پہلو پائے جاتے تھے، اتنا مولا کائنات نے اس کو گلے سے لگایا۔ لہذا حکومت سے متعلق عدالت، سیاست سے متعلق عدالت، بیت المال سے متعلق عدالت، حتیٰ دشمنوں سے متعلق عدالت۔ بیت المال سے متعلق عدالت کے بہت سارے واقعات مشہور ہیں کہ مولا کائنات نے کبھی کسی کو اضافی حق، ابھی آج تو بیت المال کے ساتھ بڑا کھلواڑ ہو رہا ہے، آج ہماری قوم کی ترقی کی رکاوٹ ایک بہت بڑی یہ ہے کہ بیت المال پہ نااہلوں کا قبضہ ہے، چونکہ ان کو معلوم ہی نہیں کہ مال کہاں خرچ ہوگا، اولویت کیا ہے، اہمیت کیا ہے، قوم کی ضروریات کیا ہیں۔ وہ قوم کی، ظاہر سی بات ہے، وہ بنیادی چیز علم نہیں ہے، جب ان کو معلوم ہی نہیں تو قوم کی ضروریات پہ پیسہ کم خرچ ہوتا ہے، اپنی خواہشات پہ زیادہ خرچ ہوتا ہے۔ مال امام، رقوم شریعہ کو وہ ذاتی مال سمجھ کے، اور کبھی خرچ بھی کرتے ہیں تو یوں لگتا ہے کہ جیسے اپنا پرسنل مال کسی کو دے رہے ہیں، ذاتی کسی کو دے رہے ہیں، یہ ایک الگ دکھڑا ہے جسے کہا جائے کہ یہ واقعی قوم کی پرابلم ہے، قوم کے مسائل، یہ مسائل کھڑے ہی اسی لیے ہو رہے ہیں کہ آج امام علی بعنوان سیرت ہمارے درمیان نہیں زندہ ہے۔ ایک شکوہ ہم نے کیا تھا غدیر کے موقع پہ، اور سیم وہی چیز ابھی، کسی کو ضرورت تھی کچھ اشعار کی، وہ آن لائن گیا، اس نے چاہا کہ امام علی سے متعلق کچھ اشعار دیکھے۔ 99% اشعار ایسے تھے جس میں دوسروں پہ طنز تھا۔ کیا مولا کائنات کی سیرت کم ہے کہ ہم دوسروں کو کم دکھا کے علی کو بڑا دکھائیں؟ علی کی سیرت تو خود کمالات و فضائل سے بھری ہے، کتنی روایات ہیں خود فضائل کے وجود کے بارے میں، کہاں ہے وہ سیرت کے پہلو، کیوں نہیں دکھائی دیتے تقاریر میں، اشعار میں، دوسری جگہوں پہ؟ چونکہ وہ سیرت بیان نہیں کی گئی ہے، نہ لوگوں کو نہ معلوم، نہ ذمہ داروں کو معلوم، نہ عہدے داروں کو معلوم، لہذا علی بعنوان سیرت ہمارے درمیان نہیں زندہ ہے۔ ابن ملجم نے
یہ ایک موضوع ہے، اس سے پہلے بھی شاید ہم نے آپ سے کہا، اور پھر انشاءاللہ ابھی موقع ہوا تو آخر میں، آج ارادہ ہے، نہیں ہوا تو انشاءاللہ پھر کبھی، کہ امام علی کو ان کے صفات، ان کی جو نظریات، جو ان کی ایکٹیویٹیز تھی، اس کی وجہ سے امام علی کو قتل کیا گیا. ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اگر کسی سے ہماری مخالفت ہے تو اس کی خود ذات یا شخصیت کی بنیاد پہ ہے یا اس کے نظریے کی بنیاد پہ ہے. کیونکہ جب مخالفت ذات اور شخصیت سے ہوتی ہے تو اس کا رخ دوسرا ہوتا ہے، جب نظریات کی بنیاد پہ ہوتی ہے تو اس کا رخ دوسرا ہوتا ہے. ان لوگوں کو علی کے صفات سے دشمنی تھی، وہ یہ چاہتے تھے کہ صفات آگے نہ بڑھیں. صفات قتل نہیں کیے جاتے ہیں، نہیں ہو سکتے ہیں. صفات کو روکنے کے لیے ضروری تھا کہ علی کے سر کو تن سے جدا کیا جائے. قاتل صفات تھے وہ، کہ صفات کو قتل کرنے کے لیے علی کے سر کو قلم کیا گیا، علی کے سر پہ ضربت ماری گئی. اگر آج ہمارے درمیان امام علی کے صفات زندہ نہیں ہو رہے ہیں تو انجانے میں کہیں ہم اس راستے پہ نہیں جا رہے ہیں کہ جو دشمن کے لیے فائدہ مند ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم دشمن کے راستے کو اپناتے ہیں، لیکن انجانے میں ایسی غلطی ہو رہی ہے کہ جس سے دشمن کو فائدہ پہنچ رہا ہے، اس کا مقصد پورا ہو رہا ہے. اور جب یہی علی اتنا غریب ہوتا ہے اپنے صفات کے عنوان سے، تو پھر یہاں تک حالات پہنچتے ہیں کہ علی کے نام پہ بعض اوقات حرام کام ہوتے ہیں. خطبے میں بھی ذکر کیا. کیوں؟ اس لیے کہ صفات ہمارے سامنے روشن نہیں، صفات ہمارے سامنے، سیرت ہمارے سامنے مولا کائنات کی بیان نہیں کی گئی ہے. لہذا مولا کائنات نے اپنی زندگی میں مختلف پہلو میں ہر اعتبار سے عدالت کو، جسٹس کو اپنا شیوا، طریقہ کار، زندگی کا راستہ بنایا کہ اسی کے ذریعے سے ہم اپنی زندگی گزاریں گے، اور اسی بنیاد پہ آپ کو قتل کیا گیا. نہیں کہ قتل کیا گیا، قتل چھوٹی چیز نہیں ہے، لیکن اس قتل سے پہلے مولا کائنات نے جو زندگی، چاہے وہ کوفے میں گزاری ہو، چاہے مدینے میں گزاری ہو، مولا کائنات کی جو وہ مظلومانہ زندگی ہے، وہ سارے مظالم میں سب سے اہم رول مولا کائنات کی عدالت کا ہے. حق پسندی، حق بیانی، عدالت، حق گوئی. وہ جملہ بارہ ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ جب صدیقہ طاہرہ نے سوال کیا کہ یا علی، لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے، تو مولا نے کہا کہ اب علی سلام کرتا ہے، لوگ جواب نہیں دیتے. یہ غربت علی جیسی ذات کے لیے، یہ ہماری اور آپ کی بات نہیں ہے. کیوں؟ کیوں؟ اس لیے کہ امام علی عدل کا ساتھ نہیں چھوڑنا چاہتے تھے، باقی سب کا ساتھ چھوڑنا چاہتے تھے. جہاں پہ بھی آپشن ہو کہ یا عدل یا فلاں، فلاں چھوڑ سکتا ہے، عدل نہیں چھوڑ سکتا، عدالت نہیں چھوڑ سکتی. دشمنی لی، مخالفین بنے، دوست کم ہوئے، اور یہی وہ معیار ہوتا ہے. واہواہی اور ہاں حضوری میں ساتھ بیٹھنے والے ساتھی تو ہو سکتے ہیں، دوست نہیں ہوتے. دوست بہت اہم اصطلاح ہے، ہر آدمی دوست نہیں ہوتا. دوست وہی ہوتا ہے کہ جو ہر اعتبار سے ہر موقع پہ کام آئے، اور جو ذرا سی عدالت کی بنیاد پہ ساتھ چھوڑ کے نکل جائے تو وہ کیسے دوست ہو سکتا ہے. مولا کائنات اپنی عدالت کی بنیاد پہ مدینے میں غریب تھے. غریب اس معنی میں کہ لوگ آپ کے آس پاس نہیں آتے تھے، مولا کائنات کو وہ حالات برداشت تھے. یہ امام علی کی سیرت ہے، کسی اور کی سیرت نہیں. سب سے زیادہ ہم اپنی زندگی میں اگر کسی امام کا نام لیتے ہیں تو مولا کائنات کا علی علی، لیکن اسی کے مقابلے اگر آپ دیکھیں، صرف اس صفت کو دیکھیں کہ جو عدالت کی صفت ہے، تو شاید سب سے کم جس امام کی سیرت کو ہم نے اپنایا ہے وہ امام علی کے. اس لیے کہ امام علی کی زندگی کا معیار یہ ہے کہ دنیا چھوٹ جائے، عدالت نہیں چھوٹے گی. ہماری زندگی کا معیار یہ ہے کہ ہم کو سب کو خوش کر کے چلنا ہے، کوئی ناراض نہ ہو. بھلے ہی عدالت چھوٹ جائے، حق گوئی چھوٹ جائے، فلاں چھوٹ جائے، ہم اپنی آنکھوں سے حرام دیکھتے ہیں، ہم اپنی آنکھوں سے عہدوں کا غلط استعمال، استحصال دیکھتے ہیں، ہم اپنی آنکھوں سے قوم کے ساتھ کھلواڑ دیکھتے ہیں، ہم اپنی آنکھوں سے قوم کو برباد ہوتے دیکھتے ہیں، ہم اپنی آنکھوں سے دین کو بدلتے دیکھتے ہیں، سب کچھ دیکھتے ہیں، اس کے بعد ہم کہتے ہیں ہم سے کیا کرنا، وہ تو اس کا کام ہے. یہ ہم سے کیا کرنا کا جملہ کاش علی نعوذ باللہ استعمال کر لیے ہوتے تو نہ امام علی کے اتنے دشمن ہوتے، نہ مخالفین ہوتے، اور شاید امام علی مسجد کوفہ میں قتل بھی نہیں کیے جاتے. کون سا علی پسند ہے؟ ان صفات کے ساتھ علی پسند ہے یا بغیر صفات کا علی پسند ہے؟
یہ صفات کے ساتھ ہے. علی اس ذات کا نام ہے کہ جو ان صفات کا مجموعہ. یہ سیرت عدالتی کا ایک حصہ ہے, چھوٹا سا, حق گوئی, حق بیانی. عدالت یا ظلم دونوں اپوزٹ ہیں ایک دوسرے کے. ظلم صرف اتنا نہیں ہے کہ ہم ڈائریکٹ دوسرے پہ ظلم کریں, ظلم یہ بھی ہے کہ دوسرے پہ ظلم ہوتے دیکھتے رہیں اور خاموش رہیں. یہ چیزیں بتانے کی نہیں ہیں, یہ تو ہمارے یہاں بہت بچکانی چیزیں ہیں. اس قوم پہ لعنت ہو جس نے اہل بیت آپ پہ ظلم کیا, اس قوم پہ لعنت ہو کہ جس نے اس ظلم کو دیکھا اور چپ رہے, اس قوم پہ لعنت ہو کہ جس نے سنا اور چپ رہے. پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے ہیں؟ اسلام تھوڑی بدلا ہے, اسلام تو وہی ہے. یہ نہیں کہہ سکتے کہ آج اہل بیت نہیں ہے لہٰذا ہماری ذمہ داری نہیں ہے. نہیں, اہل بیت نے بھی اپنے آپ کو قربان کیا ہے اس سسٹم اور نظام پہ کہ جو نظام آج ہے, جو نظام آج ہے. نظام نہیں ہے, آج ہمارا امام پردہ غیب میں گیا ہے, اسلام پردہ غیب میں نہیں گیا ہے. ظہور امام کا ہونا ہے, اسلام کا ظہور نہیں ہونا ہے. جس اسلام کے لیے مولا کائنات نے قربانی دی ہے, جس اسلام کے لیے کربلا کا واقعہ ہوا ہے, اتنی بڑی بڑی قربانیاں دی گئی ہیں جس اسلام کو بچانے کے لیے, وہ اسلام وہی جو آج ہمارے بیچ میں. اس سسٹم کے تحفظ کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اہل بیت کا راستہ اس سسٹم کے تحفظ کے لیے قربانی کا راستہ ہے. کوفے والوں کا راستہ اس سسٹم کو قربان ہوتے دیکھ کے خاموشی کا راستہ ہے. کوفے والا علی والا نہیں ہوتا, اور جو علی والا نہیں ہے وہ امام زمانہ کا ناصر نہیں ہو سکتا, کیونکہ نصرت کا مزاج وہی ہے, نصرت کا راستہ وہی ہے. بغیر اس راستے کے انسان وہاں تک نہیں پہنچ سکتا ہے. لہذا امام کے صفات میں سے بات کو ختم کریں. جو محفل کے ختم ہونے کا وقت تھا وہ ہو چکا, 6 منٹ لیٹ ہو چکے ہم لوگ. یہ اور بات ہے کہ جو ہماری تقریر کا وقت تھا اس میں بھی وقت باقی, وہ وقت 20 سے کہاں نکل گیا یہ آپ لوگ جانیں. ہم اپنی بات کا خلاصہ کر کے گفتگو ختم کریں کہ آج کی اس شب میں ہم یہ طے کریں کہ مولا کائنات کی کسی ایک صفت کو اپنانا ہے, زندہ باد, لیکن معرفت کے ساتھ. ایسا نہیں کہ ابھی اپنا کے باہر نکلے کوئی ناراض ہو گیا کہ نہیں اس کو تو نہیں چھوڑ سکتے. درواقع یوں مانیے کہ علی چھوٹ جائے چھوٹ جائے, یہ نہیں چھوٹ سکتا ہے. یہ ہم کو فیصلہ کرنا ہوگا. جب حق کے راستے پہ چلیں گے تو جس کو باطل سے دلچسپی ہے وہ آپ کا ساتھ چھوڑ دے گا, اور یہ قربانی دینی پڑے گی. بغیر اس قربانی کے حق کا راستہ نہیں ملے گا. ہم نہیں کہہ رہے چھوڑیں, نہیں, چھوڑنا ہمارا کام نہیں ہے. وہ آپ کو چھوڑ رہا ہے, آپ نہیں چھوڑ رہے. آپ اپنے سارے تقاضے پورے کریں, آپ اپنے اخلاقی فرائض پورے کریں, آپ نہ چھوڑیں. آپ اپنی ذمہ داریوں کو پورا کریں, کیونکہ پرابلم آپ کو اس سے نہیں ہے, اس کو آپ سے. امام علی کی سیرت میں یہی ہے نا, امام علی نے نہیں چھوڑا. دیکھیں رویہ, دیکھیں قاتل کو امام علی سے اتنی پرابلم تھی کہ آ کے ضربت ماری. معلوم تھا کہ علی سے مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں, لہٰذا ایسے موقع پہ ضربت ماری کہ جب علی نماز میں ہو اور متوجہ بھی نہ ہو کیا ہو رہا ہے. لیکن علی کا کیا بیہیو تھا, جب وہ قاتل سامنے لایا گیا تو دودھ کا پیالہ دے دیا. یہ ہماری سیرت علی کی سیرت ہونی چاہیے, اغیار کی سیرت نہیں ہونی چاہیے. لہذا اس شب ولادت میں ایک صفت مولا کائنات کی, بعنوان عیدی, بعنوان علی کا راستہ, بعنوان اسلام کا سسٹم, بعنوان اپنی زندگی کا مقصد, جتنے بھی اس کے عنوان دیے جائیں کم, اپنائیں. معرفت کے ساتھ اپنائیں کہ یہ راستہ کانٹوں کا راستہ ہے, یہ راستہ سختیوں کا راستہ ہے, یہ قربانیوں کا راستہ, یہ ہم سے قربانی مانگے گا, یہ ہم کو مشکلات میں لے کے جائے گا. اس کے لیے کمر کس کے اپنائیں, پھر اس کے بعد ہم کہیں اپنے مولا سے کہ مولا ہم آپ کے چاہنے والے ہیں. اور اب اس صفت کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ پالنے والے اس صفت کو اپنا کے ہم اپنے وقت کے امام کی طرف ایک قدم آگے بڑھ گئے. اب تجھ سے یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرمائے.
اس لیے کہ ظہور میں تاجیل کے لیے امام کو نہیں آنا ہے، ہم کو جانا ہے. ایک قدم عدالت کا ہے، ایک قدم معرفت کا ہے، ایک قدم تقوی کا ہے، ایک قدم علم کا ہے. یہ سارے قدم ہیں کہ جو ہم کو آگے بڑھانا ہے. جتنا ہم اس راستے پہ ان صفات کو لے کے آگے بڑھتے جائیں گے، اتنا امام سے نزدیک ہو جائیں گے. اور ایک وہ وقت آئے گا کہ جب پردے ہٹ جائیں گے، آمنے سامنے ہم ہوں گے اور ہمارا امام ہوگا. یہ راستہ یا امام حلال مشکلات کون ہے؟ مشکل کشا امام علی تو ہے نا. صرف گرتے ہی وقت علی مدد کریں گے؟ امام کے بغیر پوری قوم گر رہی ہے. سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ ہمارا امام پردہ غیب میں ہے. یہاں ہم اپنے مشکل کشا سے کہیں کہ مولا یہ مشکل کشائی کیجئے کہ ہم کو ہمارے امام تک پہنچا دیجئے. یہ وہی راستہ ہے کہ ان صفات کو اپنانے کا راستہ ہے. بہرحال جو باتیں تھیں اور جو عرض کرنا چاہتے تھے وہ نہیں ہیں، نہیں ہو پائیں، لیکن ہمارے خیال سے کسی حد تک شاید اس مفہوم سے آشنائی ہو گئی ہے. انشاءاللہ امید یہ ہے کہ ہم سب عدالت محوری یا عدل کے راستے کو اپنائیں گے اور اپنی زندگی کو اس کے ذریعے کامیاب و کامران بنائیں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.